أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون صدق الله العظيم. سورہ شعراء کا اکثر و بیشتر حصہ جو ہے انباء الرسل ہی پر مشتمل ہے، سوائے اس کے کہ اور فرق نہیں ہے اس میں کہ اس میں ترتیب مختلف ہے. اس میں سب سے پہلے حضرت موسیٰ کا ذکر ہے اور قدرِ تفصیلاً ہے، اور دوسری بات جو اس میں ممیز کرتی ہے اسے سورہ اعراف سے اور سورہ ہود سے وہ یہ ہے کہ اس میں حضرت ابراہیم کا تذکرہ بھی موجود ہے اور خاصی تفصیل سے ہے، لیکن اس کے بعد پھر ترتیب کے ساتھ حضرت نوح علیہ السلام اور پھر ہود اور صالح اور لوط اور شعیب، ان کا تذکرہ جو ہے پھر اسی ترتیب کے ساتھ ہوگا. آخر میں ایک بڑا طویل رکوع ہے سورہ مبارکہ کا جس میں خطاب حضور سے ہے اور گویا کہ حضور کی وساطت سے جو بھی اس وقت مسلمان آپ کے ساتھ تھے. وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَى، اور یاد کرو جب کہ پکارا تھا آپ کے رب نے موسیٰ کو، اَنِئْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، کہ جاؤ ظالم قوم کے پاس، قوم فرعون یعنی قوم فرعون کے پاس. الا یتقون، کیا وہ ڈرتے نہیں ہیں؟ کیا وہ تقویٰ کی روش اختیار نہیں کرتے؟ قال رب انی اخاف ان یکذبون، انہوں نے کہا، حضرت موسیٰ نے عرض کیا، پروردگار مجھے اندیشہ ہے وہ مجھے جھٹلا دیں گے. ویضیق صدری، اور میرا جی رکتا ہے، سینہ بھیجتا ہے. ولا ینطلق لسانی، اور میری زبان جو ہے وہ بھی زیادہ روان نہیں ہے، فصاحت اور بلاغت نہیں ہے. فارسل الی ہارون، تو پھر یہ پیغام جو ہے ہارون کی طرف بھیجئے، یعنی یہ کہ وہ میرا ساتھ دیں، میرے وزیر بنیں، میرا ہاتھ بٹائیں. وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ، اور میرے ذمے ان کا ایک گناہ بھی ہے، ایک جرم ہے جو مجھ سے سرزد ہو گیا تھا. اس کا تذکرہ آگے آئے گا سورہ قصص میں. ایک قبطی جو ہے آپ کے ہاتھ سے، وہ قتل عمد نہیں تھا، قتل خطا تھا، لیکن بہرحال قتل ہو گیا تھا. تو لَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَنْ يَقْتُلُونَ، میرے ذمے تو ان کا ایک جرم بھی ہے، ایک گناہ بھی ہے، تو مجھے تو اندیشہ ہے کہ فوراً اسی جرم کی پاداش میں مجھ پر مقدمہ قائم کر کے اور مجھے قتل کر دیں گے. قَالَ كَلَّا، اللہ نے فرمایا نہیں، ہرگز نہیں. فضحبا بے آیاتنا انا معاکم مستمعون، جاؤ تم دونوں ہماری نشانیاں لے کر، ہم تم دونوں کے ساتھ، ہم ساتھ ہیں تمہارے اور سن رہے ہیں سب کچھ. فاتحہ فرعون، تو دونوں پہنچو فرعون کے پاس. فقولا، اور کہو دونوں، انا رسول رب العالمین، ہم دونوں رسول ہیں تمام جہانوں کے پروردگار کی جانب سے. ان ارسل معنا بنی اسرائیل، کہ بھیج دو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو، اب انہیں جانے دو، انہیں ستاؤ نہیں. قال الم نربک فینا ولیدا، اب وہی جو قرآن کا اسلوب ہے کہ درمیانی چیزیں چھوڑ دیں، گویا کہ اب اس کے فوراً بعد اب حضرت موسیٰ پہنچ گئے ہیں دربار فرعون کے اندر، انہوں نے وہ دعوت پیش کر دی کہ جو اس پچھلی آیات میں آ چکی ہے. اس کے جواب میں فرعون نے کہا، الم نربک فینا ولیدا، کیا تم وہی نہیں ہو موسیٰ کہ جس کو ہم نے اپنے گھر میں پالا؟ تم تو ہمارے محل میں پلے بڑھے ہو. اس کو یوں سمجھیے کہ یہ تو بہت ہی، یعنی ترجمہ جو میں کر رہا ہوں وہ ایک مہذب انداز میں، لیکن جس انداز میں کہا گیا تھا اس کا مطلب تو یہ ہے کہ تم ہمارے ٹکڑوں پر پلے، اور اب آج جو ہے ہماری بلی ہم ہی کو میاؤں، اور آج آ گئے ہو ہمارے سامنے اللہ کے رسول بن کر. الم نربک فینا ولیدا، جب چھوٹے سے تھے تم، بچے سے تھے، تمہیں ہم نے سمندر سے، اس سے نکالا تھا، دریائے نیل سے، ایک صندوق سے، اور ہم نے پالا پوسا تمہیں. وہ لبست فینا من عمرک سنین، اور ہمارے یہاں اپنی عمر کا ایک حصہ تم نے گزارا ہے. وہ فالتا فعالت اکل لطیف، اور تم نے وہ کام کیا جو تم نے کیا تھا، یعنی یہ کہ جو جرم تم نے کیا، تم نے ایک قبطی کو قتل کیا. وانتا من الکافرین، اور تم بہت ہی ناشکرے تھے.
قال فعلتها اذن وانا من الضالين, حضرت موسیٰ نے فرمایا ہاں میں نے کیا تھا وہ کام اس وقت لیکن جبکہ میں خود گمراہ تھا, میں بھٹک رہا تھا, بٹ اس معنی میں کہ ابھی حقیقت خود مجھ پر واضح نہیں ہوئی تھی, ابھی نبوت و رسالت مجھے نہیں ملی تھی, بھٹکنے کا لفظ میں نے غلط استعمال کیا, ابھی میں خود تلاش حقیقت میں سرگردہ تھا, جیسا کہ میں پہلے سورہ فاتحہ میں بیان کر چکا ہوں. ضال کے معنی جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ کوئی شخص بہک جائے کسی بدنیتی کی وجہ سے نہیں, غلط فہمی کی وجہ سے غلط راستے پر پڑ جائے, اور یا یہ ہے کہ ابھی وہ صحیح راستے کی تلاش ہی میں سرگردہ ہوں. یہ دونوں معنی اس کے ہیں لفظ ضال کے, اس لیے کہ یہ حضور کے لیے بھی لفظ آیا ہے. وَبَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى قَالَ فَعَلْتُهَا اِذَمْ وَعَنَ مِنَ الضَّالِينَ فَرَرْتُ مِنْكُمْ فَفَرَرْتُ مِنْكُمْ لَمَّا خِفْتُكُمْ, پھر میں تم سے ڈر کر بھاگ گیا جب میں تم سے ڈرتا تھا. اس وقت کی کیفیت یہ بھی تھی میری کہ مجھے خوف ہو گیا اور تمہارے خوف کی وجہ سے فررتو میں بھاگ گیا, یہاں سے میں نے فرار اختیار کیا. وَهَبَ لِي رَبِّي, اب میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے, میرے رب نے مجھے حکمت عطا کی ہے, نبوت عطا کی ہے, رسالت مجھ پر سرفراز فرمایا ہے. فَوَهَبَ لِي رَبِّي حُكْمًا وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُرْسَلِينَ, اور مجھے رسولوں میں سے بنا دیا ہے. وَتِلْكَ, اب جواب دے رہے ہیں ترکی میں, ترکی جواب جس کو کہنا چاہیے, وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ, اور اے فرعون تو یہ نعمت اپنی جو ہے مجھ پر جتلا رہا ہے, بڑا احسان کیا, ایک اسرائیلی کو اپنے محل کے اندر پال لیا, لیکن پوری اسرائیلی قوم کو تو نے اپنا غلام بنا رکھا ہے, وہ تمہیں نظر نہیں آ رہا. ان عبدتا, یہ لفظ نوٹ کر لیجئے, یہ تعبید جو ہے کسی کو غلام بنا لینا, کسی کو اپنا مطیع بنا لینا, جیسے انہوں نے کہا تھا کہ وہ قوم ہما لنا عابدون, ان کی قوم تو ہماری جو ہے وہ غلام قوم ہے, تو یہاں پہ حضرت موسیٰ نے وہی لفظ استعمال کیا ہے کہ تم میرے اوپر احسان جتا رہے ہو کہ مجھے اپنے محل میں رکھا تھا اور پالا پوسا تھا, اور تم نے میری پوری قوم کو جو غلام بنا رکھا ہے اور اس کو جکڑا ہوا ہے زنجیروں کے اندر, اس کا کوئی تذکرہ نہیں. قال فرعون وما رب العالمین, اب فرعون نے کہا کہ یہ رب العالمین کون ہے جنہوں نے کہ تمہیں بھیجا ہے, جو تم کہہ رہے ہو کہ میں ان کا بھیجا ہوا ہوں. قال رب السماوات والارض وما بینہما, کہا کہ آسمانوں اور زمین کا آقا, رب اور مالک, اور جو کچھ ان دونوں کے مابین ہے, ان کنتم موقنین, اگر تم یقین کرنے والے ہو. قال لمن حوله, اب اس کو آپ چشم تصور سے دیکھیے, دربار ہے, درباری بیٹھے ہوئے ہیں, اب یہ جو گفتگو ہو رہی ہے فرعون کی براہ راست ہو رہی ہے حضرت موسیٰ کے ساتھ, اس مکالمے کو سننے والے سارے درباری بھی ہیں, وہ بھی سن رہے ہیں کہ کیا گفتگو ہو رہی ہے. قال لمن حوله الا تستمعون, اب وہ کھسیانہ سا ہو کر اپنے وہ درباریوں سے کہتا ہے جو ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے, سن رہے ہیں آپ یہ کیا فرما رہے ہیں حضرت موسیٰ, یہ کیا کہہ رہے ہیں, سنا آپ نے. قال ربكم ورب آبائكم الاولين, حضرت موسیٰ اس کا کوئی احساس کیے بغیر اور اس سے کوئی اثر لیے بغیر اپنی گفتگو جاری رکھتے ہیں, وہ تمہارا بھی رب ہے اور تمہارے جو پہلے آباء و اجداد گزر چکے ان کا بھی رب ہے. قال ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون, اب وہ خطاب حضرت موسیٰ سے نہیں کر رہا, آنکھوں میں آنکھیں نہیں ڈال سکتا, آنکھیں چار نہیں کر پا رہا, اب وہ خود خطاب کر رہا ہے اپنے ان سرداروں سے اور وہ درباریوں سے. ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون, مجھے تو یہ رسول صاحب جو آپ کی طرف بھیجے گئے ہیں رسول بنا کر, اب یہ طنزیہ انداز کلام ہے, وہ رسول تمہارے جو تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں, نہ مجنون, مجھے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ مجنون ہے, ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں رہا ہے. حضرت موسیٰ اب بھی کوئی اثر نہیں لے رہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے اپنے درباریوں سے. قال رب المشرق والمغرب وما بینہما, وہ تو مشرق اور مغرب سب کا رب ہے اور جو کچھ ان کے مابین ان سب کا رب ہے. ان کنتم تعقلون, اگر تم عقل سے کام لو. قال لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجونین, تو اب ہاں اس کا جو غصہ اور جلال ہے, اس نے اس انداز میں کہا کہ دیکھو موسیٰ, اگر تم نے میرے سوا کسی اور کو الہ مانا تو میں تمہیں جیل میں ڈال دوں گا. اس لیے کہ قتل کی بات نہیں کہی, اس لیے کہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں, ذاتی طور پر محبت کرتا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے, چھوٹے بھائی کی حیثیت رکھتا تھا, ساتھ ہی پلے بڑھے تھے محل کے اندر, لہذا وہ ذاتی محبت تھی, تو کہا مسجونین, میں تمہیں جیل میں ڈال دوں گا. قال اولو جئتک بشئ مبین, حضرت موسیٰ نے فرمایا خواہ میں تمہارے پاس کوئی کھلی نشانی لے کر آیا ہوں. قال فات بہ ان کنت من الصادقین, کہا کہ اچھا اگر ہے تم سچے ہو, کوئی خاص نشانی لے کر آئے ہو تو لاؤ پیش کرو. فالقا عصا ہو, تو انہوں نے اپنا عصا ڈال دیا. فیضا ہی صعبان مبین, تو اس اچانک وہ ایک اژدہا بن گیا. کہیں لفظ صعبان آیا ہے وہ ذرا بڑے سانپ کو اور موٹے سانپ کو اژدہا کی شکل میں, اور کہیں آیا حیا سانپ, عام جو سانپ ہوتے ہیں. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين, انہوں نے اپنا ہاتھ جو ہے اپنے گریبان سے کھینچا تو اس دیکھا کہ اس وہ تو سفید ہے, دیکھنے والوں کو نظر آ رہا ہے.
قال للملأ حوله, اب پھر اس نے کہا اپنے انہیں سرداروں سے, درباریوں سے جو اس کے ارد گرد تھے, ان ھذا لساحر علیم, یہ تو واقعتاً جادو وادو تو خوب سیکھ کر آئے ہیں یہ موسیٰ, کا جہاں سے بھی آئے ہیں, جہاں رہے ہیں اتنے عرصے, تو یہ واقعتاً بہت ماہر جادوگر معلوم ہوتا ہے. یرید ان یخرجکم من ارضکم بسحرہ, اور یہ چاہتا ہے کہ اپنے جادو کے بل پر تمہیں تمہاری اس ملک سے, اس سرزمین سے بے دخل کر دے. فماذا تامرون, اب دیکھیے اب آیا عقلوں میں, عقل میں آ گیا, اس کے سمجھ میں آ گیا کہ سچویشن جو ہے وہ اتنی سادہ نہیں ہے, بڑی پیچیدہ ہے. فماذا تامرون, تو اب آپ لوگ کیا مشورہ دیتے ہیں, کیا کرنا چاہیے. دیکھیے یہاں لفظ امر جو آیا ہے یہ مشورے کے معنی میں, تو امر حکم کے معنی میں بھی ہوتا ہے, مشورے کے معنی میں بھی ہوتا ہے. قالوا ارجح واخاه, انہوں نے کہا کہ ذرا ان کو مہلت دو, ان کو تھوڑی سی ان کو تاخیر کر دو, اور اس کے بھائی کو بھی, ہارون کو بھی. وابعث في المدائن حاشرین, اور بھیج دیجئے تمام شہروں کے اندر نقیب, جو کہ ڈنک لے کر جائیں اور پیٹتے رہیں ڈنکا کہ جو بھی کہیں کوئی ہے, ساحر ہے, جادوگر ہے, جاننے والا ہے, ڈنڈورا پیٹ دو کہ وہ آ جائیں. یاتوک بکل سحار علیم, وہ لے آئیں تمہارے پاس تمام جو ماہر جادوگر ہیں ان کو. فجمع السحرۃ لمیقات یوم معلوم, تو پھر جمع کر دیے گئے تمام جادوگر ایک وعدے, ایک مقررہ دن کے وعدے کے مقام, وعدے کے وقت. وقیل للناس هل انتم مجتمعون, اور لوگوں میں بھی یعنی ڈنڈورا پیٹ دیا گیا کہ آ جاؤ جمع ہو جاؤ. هل انتم مجتمعون, آپ لوگ بھی سب جمع ہونے والے ہیں, جمع ہونے والے ہیں یا نہیں, جمع ہو جائیے. فلعلنا نتبع السحرۃ ان کانوا هم الغالبین, ہو سکتا ہے کہ ہم جادوگروں کی پیروی کر لیں اگر وہی غالب ہوں. یہ ذرا قابل غور ہے یہ آیت کہ اگر جادوگر, موسیٰ معلوم ہوتا ہے کہ جادوگر ہے, بہت بڑا جادو سیکھ کر آیا ہے, اگر جادو ہی کے تحت ہم نے رہنا ہے اور جادوگر ہی کی کسی کی سرداری کو قبول کرنا ہے, تو جو ہمارے اپنے جادوگر ہیں, ہماری اپنی قوم کے ہیں, تو ہم اپنے قوم کے جاگیردانوں کے جو جادوگر ہیں کہ ان کی پیروی کیوں نہ کریں. لعلنا نتبع السحرۃ ان کانوا هم الغالبین, فلما جاء السحرۃ قالوا لفرعون ائن لنا لاجرا ان کنا نحن الغالبین, تو جب وہ جادوگر پہنچے اور انہوں نے کہا اے فرعون سے کہ کیا ہمیں اجر ملے گا, کچھ خلعتیں ملیں گی, کوئی انعامات ملیں گے کہ نہیں اگر ہم غالب رہے. قال نعم وانکم اذن من المقربین, کہ کہا کیوں نہیں, ضرور, اور تمہیں تو میں اپنا مقربین میں سے بنا لوں گا, میرے بہت قریبی جو ہیں, تمہیں تو میں 50,000 ہی منصب دے دوں گا اگر تم جیت گئے. قال لهم موسى القوا ما انتم القوم, ان سے موسیٰ نے کہا کہ ڈالو جو تم ڈالتے ہو. فالقوا حبالهم وعصيهم, تو انہوں نے پھینکے زمین پر اپنی رسیاں بھی اور اپنے عصا بھی. وقالوا بعزت فرعون, اور انہوں نے اس فرعون کی عزت کی قسم کھاتے ہوئے, فرعون کی جے بولتے ہوئے انہوں نے کہا انا لنحن الغالبون, یقینا ہم غالب آئیں گے. فالقا موسیٰ عصاہ, تو حضرت موسیٰ نے اپنے عصا ڈالا. فاذا هي تلقف ما يافكون, تو اچانک اس عصا نے اژدہا بن کر اور نگڑنا شروع کر دیا ان تمام چیزوں کو کہ جو وہ سانپ بن گئے تھے. فالقی السحرۃ ساجدین, تو بے اختیار وہ جو جادوگر تھے وہ سجدے میں گرا دیے گئے. یہ گرا دیے گئے مجھول کا صیغہ گویا کہ بے اختیار, اتنا یعنی اسپونٹینیس تھا ان کا معاملہ. قالوا آمنا برب العالمین, کہا کہ ہم ایمان لائے تمام جہانوں کے رب پر, رب موسیٰ و ہارون, جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. قال آمنتم له قبل ان اذن لکم, انہوں نے کہا پرجلال انداز میں تم ایمان لائے, تمہاری یہ جرت اور ہمت ماں بدولت کی اجازت کے بغیر. انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر, یقیناً یہ تمہارا گرو گھنٹال ہے, تمہارا بڑا سردار ہے, تمہارا استاد ہے, جس نے کہ تمہیں یہ جادو سکھایا تھا. اور گویا کہ اس کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ تم یہاں پر جو آئے ہو یہ سارا معاملہ جو ہے یہ نورا کشتی تھی صرف دکھاوے کے لیے, ورنہ تمہارا گٹھ جوڑ پہلے سے موجود تھا. فسوف تعلمون, تو عنقریب تمہیں معلوم ہو جائے گا. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف, میں تمہارے پاؤں اور ہاتھ جو ہیں مخالف سمتوں سے کاٹ ڈالوں گا. ولأصلبنكم أجمعين, اور تم سب کو سولی دوں گا. قالوا لا غير, انہوں نے کہا کوئی ہمیں تشویش نہیں, کوئی ڈر نہیں, کوئی پرواہ نہیں. انا الى ربنا منقلبون, ہم تو اپنے رب کی طرف لوٹ جانے والے ہیں. انا نطمع وان یغفر لنا ربنا خطایانا, ہمیں تو اب طمع اگر ہے تو اس کی, اور دلچسپی ہے تو اس سے, خواہش ہے تو اس کی کہ ہمارا رب ہماری گناہوں کو معاف فرما دے, ہماری خطاؤں سے درگزر فرمائے. ان کنا اول المومنین, کہ ہم ہی سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں, یعنی موسیٰ کے اوپر ایمان لانے والے میں سب سے پہلے ہم ہیں, کوئی اور جو ہے ہم سے آگے سبقت نہیں کر پایا, ہم نے سب سے پہلے تصدیق کی اللہ کے رسول کی. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى نَصْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ, اور ہم نے وحی کر دی
موسیٰ کی جانب کہ اب میرے بندوں کو لے کر نکل جاؤ راتوں رات، یقیناً تمہارا تعاقب کیا جائے گا. فارسل فرعون فی المدائن حاشرین، تو فرعون نے تمام شہروں میں پھر نقیب بھیج دیے، پھر ڈھنڈورچی بھیج دیے جمع کرنے کے لیے. ان ہاؤلاء لشرذمت القلیلون، اور اس نے یہ کہلوایا ہر جگہ پر، پیغام دیا، یہ ایک چھوٹی سی جماعت ہے، کوئی بہت بڑی نفری ان کی نہیں ہے اسرائیلیوں کی. وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ، اور اس کے دونوں معنی ہیں، ایک تو یہ کہ انہوں نے ہمارے غصے کو بھڑکا دیا ہے، ہمیں انہوں نے غیظ دلا دیا ہے، اب ہم ان کو، جو انہوں نے یہاں سے نکل کر بھاگے ہیں، تو اب انہیں پوری طریقے سے سزا دیں گے. اور ایک یہ بھی ہے کہ یہ ہماری طرف سے ان کے اندر غیظ ہے، ان کو چونکہ ہم نے ستایا ہے، ان کو ہم نے تکلیفیں دی ہیں، لہذا دل جلے ہوئے ہیں ان کے، اس اعتبار سے یہ کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی بہت بڑا خطرہ بن جائے ہمارے لیے. وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاضِرُونَ، اور ہم جو ہیں سب ان سے خطرہ رکھتے ہیں، ہمیں اب اندیشہ ہے کہ کوئی بڑی بغاوت ہو جائے، کوئی بہت بڑا معاملہ ہو جائے، لہذا اب یہ کہ سب جمع ہو کر پوری قوت مجتمع کر کے اور پوری طاقت کے ساتھ جو ہے ان کا پیچھا کیا جائے. فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ، تو اس طریقے سے ہم نے انہیں نکال لیا ان کے باغات میں سے، بڑے بڑے ویلاز ہوں گے، کوٹھیاں ہوں گی، ان کے باغات ہوں گے، پانی باغات ہوں گے، اور وہ سب کچھ ہوگا، ان کے چشمے ہوں گے، سب سے نکال کر لے آئے. وَكُنُوزٍ، اور ان کے خزانوں سے، ظاہر بات ہے کہ جب آتا ہے اس طرح آدمی تو اپنے خزانہ لے کر تھوڑا ہی آتا ہے. وَمَقَامٍ كَرِيمٍ، اور بہت عمدہ جو ان کے گھر تھے، ٹھکانے تھے. کذالک وارثناها بنی اسرائیل، اسی طرح ہوا، پھر ہم نے ان چیزوں کا وارث بنا دیا بنی اسرائیل کو. اس سے مراد یہ نہیں کہ عین اسی وقت وہ وارث بن گئے، بلکہ کہ یہ چیزیں جو تھیں بعد میں ہم نے بنی اسرائیل کو عطا کی، ان کے لیے جب دنیا کے اندر سربلندی آئی، انہیں حکومت ملی، تو یہی تمام چیزیں جو ہیں ان کو مل گئیں، حکومت ملی، دولت ملی. فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ، تو صبح ہوتے ہی روشن، صبح کی روشنی ہوتے ہی فرعون اور اس کے لشکر نے ان کا تعاقب شروع کیا. فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسى انا لمدركون، جب وہ دونوں جو ہیں جمعیتیں، انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا، دیکھ لیا یہ حضرت موسیٰ کے ساتھیوں نے کہ وہ ادھر سے فرعون کا لشکر قریب آیا چاہتا ہے، اور فرعون لوگوں نے دیکھ لیا کہ یہ وہ سامنے نظر آ رہے ہیں، وہ جا رہے ہیں. قال اصحاب موسى، تو موسیٰ کے ساتھیوں نے کہا انا لمدركون، ہم تو پکڑے جا رہے ہیں. قال كلا ان معي ربي سيهدين، حضرت موسیٰ نے فرمایا نہیں، ہرگز نہیں، میرے ساتھ میرا رب ہے اور وہ مجھے راستہ دے گا، میرے لیے راستہ پیدا کرے گا. یہ بالکل اسی طرح کی آیت ہے جیسے کہ حضور نے فرمایا تھا جب کہ آپ غار ثور میں تھے، لا تحزن ان اللہ معنا، اے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تم پریشان نہ ہو، غمگین نہ ہو، اللہ ہمارے ساتھ ہے. فاوحینا الی موسیٰ، تو ہم نے وحی کی موسیٰ کو، ان اضرب بعصاک البحر، کہ اپنے اس عصا سے ضرب لگاؤ سمندر پر. فانفلقا، تو وہ پھٹ گیا. فکان کل فرق کالطود العظیم، تو ہر ایک پھانک جو تھی وہ ایسے ہو گئی جیسے ایک بڑا پہاڑ، بڑی چٹان. اب یہ الفاظ ہیں جو قرآن مجید نے استعمال کیے ہیں جس کے بعد کسی تاویل کی گنجائش نہیں ہے. یہ مد و جزر کا کہنا اس میں کسی تاویل نہیں، مد و جزر میں کبھی بھی کوئی چٹان کی طرح کھڑا نہیں ہوتا سمندر، یا وہ الفاظ ہیں کہ جن میں کسی طرح بھی، اسی لیے یہ جو آیا تھا کہ یہ کتاب ایسی ہے کہ جس کے اندر وہ تاویل ممکن نہیں ہے اس طرح کی. اب ڈھیٹ ہو کر آدمی جو چاہے پکتے وہ تو بات دوسری ہے، لیکن حقیقت میں یہ کہ قرآن اپنی حفاظت کرتا ہے. لا یاتیہ الباطل بین یدیہ ولا من خلفہ، باطل اس پر حملہ آور نہیں ہو سکتا، نہ سامنے سے نہ پیچھے سے. فن فلقا، فلق کہتے ہیں پھٹنے کو، پھٹ جانا، اور بد و جدر میں پھٹنے کا بھی سوال نہیں ہوتا. فالق الاصباح، فالق الحب والنوا، رب الفلق، یہ لفظ قرآن مجید کے اندر فلق کا لفظ کتنی کثرت کے ساتھ آیا ہے. قل اعوذ برب الفلق، پھٹ جانا. فل فلق، تو سمندر پھٹ گیا. فکان کل فرق، پھٹنے کے بعد دو فرق بنیں گے، دو حصے بنیں گے، تو ہر حصہ جو ہے کالطود العظیم، ایک بڑے پہاڑ کے مانند کھڑا ہو گیا. وازلفنا ثم الآخرین، اور پھر اسی وقت ہم نے پہنچا دیا وہاں دوسروں کو بھی، یعنی جب یہ جہاز یہ پھٹ گیا سمندر اور حضرت موسیٰ اپنی قوم کو لے کر نکل گئے، عین اسی وقت یہ بھی پہنچ گئے، اور یہ جو ہے وہ انہوں نے سمجھا کہ یہی بات ہمارے لیے بھی ہوگی اور ہم بھی اس کے اندر جو ہے اسی راستے سے ہو کر ان کا تعاقب جاری رکھیں. وانجینا موسیٰ ومن معہ اجمعین، ہم نے موسیٰ اور ان کے ساتھیوں کو سب کو جو ہے نجات دے دی. ثم اغرقنا الآخرین، اور پھر ہم پچھلے جو آئے تھے ان کو ہم نے غرق کر دیا. ان فی ذلک لآیہ، اس میں ہے نشانی. اگر تو کسی کو نشانی چاہیے تو اس میں دیکھیں.
अगर तो इन चीजों के अंदर निशानी तुम्हें नजर नहीं आ रही तो कोई बड़े से बड़ा मौजदा भी तुम्हारी आंखें नहीं खोल सकेगा। इन नफी ज़ालिक लआया व मा कान अक्सरहुम मोमिनीन, इसमें खिताब है मुसलमानों की तरफ, हुज़ूर की तरफ, ऐ नबी आप खा कितना ही चाहें इनकी अक्सरियत ईमान नहीं लाएगी। व इन रब्बका लहुल अज़ीज़ुर रहीम, और यकीनन आपका रब जो है वो ज़बरदस्त है लेकिन रहीम है, उसकी रहमत का तकाजा यह है कि वह अभी इस किस्म का कोई हिस्सी मौजदा न दिखाए जिससे कि इनकी मोहलत ख़त्म हो जाए। वतलो अलैहिम नबा इब्राहिम, और ज़रा इनको सुनाइए पढ़कर इब्राहिम की खबर। इस क़ाल अबी है व कौम ही मा ताबुदून, जबकि उन्होंने कहा अपने वालिद से और अपनी कौम से कि ये तुम किन को पूछते हो। क़ालू नअबुदु असनामन फ़नज़ल्लु लहा आकिफ़ीन, उनका कि हम बुतों को पूछते हैं और हम उनका एतिकाफ़ करते हैं, ध्यान लगा कर बैठते हैं उन पर। क़ाला हल यस्मऊनकुम इस्तदऊन, उनका कि क्या जब तुम इन्हें पुकारते हो, इनसे बात करते हो, दुआएं करते हो, गिड़गिड़ाते हो इनके सामने, तो ये तुम्हें सुनते हैं तुम्हारी बात। और यन्फऊनकुम और यदुर्रून, या तुम्हें कोई नफ़ा पहुँचा सकते हैं या कोई नुकसान पहुँचा सकते हैं। क़ालू बल वजदना आबाना कज़ालिक यफ़अलून, अब इसका जवाब तो नहीं दिया बल्कि बात क्या कही, बल्कि हमने देखा है अपने आबा व अजदाद को पाया यही काम करते हुए, वो यही करते थे, इसी तरह पूछते थे, यही उनकी रस्म थी, यही उनकी रीत थी, यही तरीका था, तो हमने वही इख्तियार कर लिया। काला फ़राए तुम मा कुन तुम ताबुदून, तो अब वो चैलेंज का अंदाज हज़रत इब्राहिम का, तो हज़रत इब्राहिम ने फरमाया भला देखो ये जिन्हें तुम पूछते हो, अन तुम व आबाओ कुमल अकदमून, जिन्हें तुम भी पूछते हो, तुम्हारे पिछले बाप दादा पूछते थे, फ़इन्नहुम अदुवुल्ली, ये सब मेरे दुश्मन हैं, यानी मैं इनकी दुश्मनी का ऐलान करता हूं। इल्ला रब्बल आलमीन, बस मेरा तो साथी, मेरा दोस्त, जिस पर मेरा ईमान है, जिस पर मेरा तवक्कुल और तकिया है, वो सिर्फ एक है, रब्बुल आलमीन। इल्ला रब्बल आलमीन, तमाम जहानों का परवरदिगार। अल्लज़ी खलकनी फहुव यहदीन, जिसने मुझे पैदा किया वही मुझे हिदायत देता है, रास्ता दिखाता है। वल्लज़ी हुवा युत्इमुनी व यस्कीन, वही है जो मुझे खिलाता है और पिलाता है। वैज़ा मरीज तो फहुआ यशफीन, और जब मैं बीमार हो जाता हूँ तो वही मुझे शिफा देता है। अब देखिए नोट कीजिए, मर्ज़ को अपनी तरफ मंसूब किया, जब मैं बीमार हो जाता हूँ, फहुआ यशफीन, तो मुझे शिफा देता है। वल्लज़ी युमीतुनी सुम्मा युहयीन, और वही है कि जो मुझे मारेगा, मुझ पर मौत तारी करेगा, फिर मुझे ज़िंदा करेगा। वल्लज़ी अतमाउ अन यग़फ़िर ली ख़तीयती यौमद्दीन, और वही है कि जिसकी मुझे बड़ी तमा है, बड़ी ख्वाहिश है कि वो मेरी ख़ताओं से दरगुजर फरमाए यौमुद्दीन को, जदाउ सदा के दिन। लब्बे हबली हुक्मन वालिक़नी बिस्सालिहीन, अब उनके साथ गुफ्तगू करते हुए अब अल्लाह ताला के साथ दुआ का रुख बदल गया हज़रत इब्राहिम का। रब्बे हबली हुक्मन, परवरदिगार मुझे हुक्म अता फरमा, यानी मुझे हिकमत दानाई। वालिक़नी बिस्सालिहीन, और मुझे तो शामिल कर दे अपने साले बंदों में। वजअली लिसाना सिदकिन फिल आखरीन आखरीन, और मेरे लिए मेरा जिक्र जो है पिछलों के अंदर अच्छा जिक्र बाकी रहे, मेरा नाम लिया जाए तो अच्छे अंदाज में लिया जाए, मेरी याद हो तो अच्छे अंदाज में हो। वजअलनी मिन वरसति जन्नत नईम जन्नत नईम, और मुझे बना दे नेमतों वाले बाग की के वारिसों में से, जो भी उसके वारिस बनने वाले हैं, अल्लाह मुझे भी उनमें शामिल फरमा दे। वग़फ़िर ले अबी इन्नहु काना मिनद्दालीन, और मेरे वालिद को बख्श दे इसलिए कि वो बहुत भटका हुआ है, गलत रास्ते पर है। वला तुख़्ज़िनी यौम युबअसून, और जिस दिन के वो उठाए जाएंगे सब लोग बासे बादल मौत, उस वक्त मुझे रुसवा न कीजो। यौम ला यन्फ़ाउ मालुन वला बनून, जिस दिन के न किसी के कोई माल काम आएगा और न ही उसके बेटे उसे कोई बचा सकेंगे अल्लाह की पकड़ से। इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम, सिवाय उसके कि जो आया अल्लाह के पास क़ल्ब सलीम लेकर। क़ल्ब सलीम, सलीम कहते हैं सलामती, जिसके अंदर कोई ख़राबी पैदा ना हुई हो, सेहतमंद दिल, सेहतमंद रूह, फितरत सलीमा, क़ल्ब सलीम, जो अनपॉल्यूटेड नेचर, अनपर्वर्टेड नेचर, जो भी है वो अपनी फितरत सलीमा लेकर, कल्ब सलीम लेकर अल्लाह की जनाब में हाजिर हुआ। व उज़्लिफ़तिल जन्नतु लिल्मुत्तक़ीन, और जन्नत करीब लाई जाएगी मुत्तकियों के। व बुर्रिज़तिल जहीमु लिल्ग़ावीन, और जहन्नम भी ज़ाहिर कर दी जाएगी, निकाली जाएगी इन बागियों के। वकील लहुम ऐना मा कुंतुम ताबुदून, और उनसे कहा जाएगा कहाँ हैं वो जिन्हें तुम पूजा करते थे, मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा। हल यंसुरूनकुम औ यंतसिरून, क्या वो अब तुम्हारी को मदद कर सकते हैं या तुम्हारी तरफ से कोई बदला ले सकते हैं। फकुबकिबु फीहा हुम वल्गावून, फिर ओंधे डाल दिए जाएंगे उसमें जहन्नम में, वो भी और सब के सब जो भी उनमें बागी होंगे। व जुनूद इबलीस अजमाउन, और साथ ही उनके इबलीस के भी तमाम लश्कर जो है उनके उसके झोंक दिए जाएंगे। कालू वहुम फीहा यख्तसिमून, और फिर वो उसमें गिरने के बाद झगड़ेंगे एक दूसरे से और कहेंगे तल्लाह इन कुन्ना लफी दलालिन मुबीन, यकीनन हम
खुदा की कसम यकीनन हम ही थे कुल गुमराही के अंदर, इज नुसव्वीकुम बिरब्बिल आलमीन, जबकि हम तुम्हें बराबर करते रहे तमाम जहानों के परवरदिगार के। वो अपने माबूदों से कहेंगे और शयातीन जिन जो हैं जिनकी दोस्ती का दम भरते रहे, जिनके वरगलाने में उन्होंने अपनी ज़िंदगी बर्बाद की, उनसे कहेंगे तल्लाह इन्ना कुन्ना लफी दलालिन मुबीन, यकीनन हम ही थे बड़ी खुली गुमराही में, इज नुसव्वीकुम बिरब्बिल आलमीन, जबकि हमने तुम्हें बराबर कर दिया था तमाम जहानों के रब के। हमें तो चाहिए था कि हम जानते कि अल्लाह ताला ही रब्बुल आलमीन है, अल्लाह ताला ही के पास इख्तियार है, अल्लाह ताला ही मगफरत कर सकता है। हमने तुम्हारा दर्जा कर दिया, तुम्हारी इताअत शुरू कर दी, तुम्हारा कहना मानना शुरू कर दिया। वमा अदल्लना इलल मुजरिमून, और नहीं गुमराह किया हमको मगर इन मुजरिमों ने। फमा लना मिन शाफईन, तो अब यहाँ कोई हमारे लिए शफात करने वाला नहीं। वला सदीकिन हमीम, न कोई दोस्त है जो मोहब्बत करने वाला हो, जो कोई दिलजोई ही करे। फलाउ अन्ना लना करतन, तो अब अगर हमें लौटना नसीब हो जाए, फनकून मिनल मोमिनीन, तो हम तो ठीक पक्के पक्के मोमिन बन जाएंगे। इन नफी ज़ालिका लाया, इसमें है निशानी। वमा कान अक्सरहुम मोमिनीन, ये तरजीह ही कहलाती है आयात, बार बार ये आयात आएंगी हर एक के बाद, इन नफी ज़ालिका लाया, इसमें है निशानी। वमा कान अक्सरहुम मोमिनीन, लेकिन इनकी अक्सरियत ईमान लाने वाली नहीं है। व इन रब्बक लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और यकीनन आपका रब ज़बरदस्त भी है लेकिन मेहरबान है। अब वो फिर अम्बा और रसुल जो हैं उस तरतीब के साथ, ज़मानी तरतीब के साथ। कज़बत कौम नूह लिल्मुरसलीन, झुटलाया नूह की कौम ने भी रसूलों को। इस क़ाल लहुम अखूहुम नूह अला तत्तकून, याद करो जबकि कहा था उनसे उनके भाई नूह ने कि क्यों तुम क्या तुम तकवा इख्तियार नहीं करते। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, मैं यकीनन तुम्हारे लिए अमानतदार रसूल हूँ, पैगाम्बर हूँ, अल्लाह का पैगाम लेकर आया हूँ। फ़त्तकुल्लाह वातियून, पस अल्लाह की इताअत का तकवा इख्तियार करो और मेरी इताअत करो। ये ज़रा नोट कर लीजिए कि रसूलों की दावत के हमेशा ये दो हिस्से रहे, फ़त्तकुल्लाह या वउबुदुल्लाह, अल्लाह की बंदगी करो या अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। अतीउन, और मेरा हुक्म मानो। वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला लियुताअ बिइज़्निल्लाह, रसूल का मामला ये होता है, उसकी इताअत शख्सी इताअत लाजिम होती है। ये मामला खास तौर पे नोट करने का इस सूरह मुबारका में। वमा असलकुम अलैहि मिन अज्र, और मैं तुमसे इस पर किसी अज्र का या उजरत का तालिब नहीं हूँ। इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, नहीं है मेरा अज्र या मेरी उजरत मगर तमाम जहानों के रब के जिम्मे। फत्तकुल्लाह वातियून, पस अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और मेरी इताअत करो। कालू अनुमिनु लका वत्तबाक अलअर्ज़लून, उन्होंने कहा हम तुम्हारी बात माने जबकि तुम्हारी पैरवी करने वाले तो कमीने लोग हैं, घटिया लोग हैं, कमी कारी लोग हैं हमारे। काल वमा इल्मी बिमा कानू यामलून, उन्होंने कहा मुझे इससे क्या ताल्लुक, क्या सरोकार कि उनका पेशा क्या है, कोई लोहार है, कोई बढ़ई है, तो मुझे इससे क्या गरज है, उनका अमल क्या है, वो क्या कर रहे हैं, किस तौर से। अब हज़रत खब्बाब बिन अरद जो है वो लोहार थे, तो इसमें तो कोई शर्म की बात नहीं, कोई इसके अंदर कोई गिरावट की बात नहीं। तुम्हारे मेयारात अपनी जगह पर हैं कि तुम समझते हो कि जो दौलत वाले हैं, पैसे वाले हैं, वो बाइज्जत हैं, और जो मेहनत मजदूरी करने वाले हैं उनकी कोई इज्जत नहीं है। इन हिसाबहुम इल्ला अला रब्बी, नहीं है उनका हिसाब मगर मेरे रब के ज़िम्मे है। लौ तशऊरून, काश के तुम्हें शऊर होता। वमा अना बितारिल मोमिनीन, और मैं इन अहले ईमान को झिड़कने वाला या धुतकारने वाला नहीं हूँ। इन अना इल्ला नज़ीरुम मुबीन, मैं नहीं हूँ मगर साफ साफ खबरदार कर देने वाला। क़ालू ला इल्लम तंतहि या नूह, उन्होंने कहा कि नूह अगर तुम बाज ना आए, लतकूनन्ना मिनल मरजूमीन, तो हम तुम्हें रजम कर देंगे, संसार कर देंगे, तुम हो जाओगे संसार होने वालों में से। क़ाल रब्बे इन्न कौमी कज़्ज़बून, उन्होंने फरियाद की परवरदिगार मेरी कौम ने मुझे झुटला दिया है। फ़फ़्तह बैनी व बैनहुम, तो अब फैसला कर दे, ऐलान फरमा दे फैसले का मेरे और इनके माबैन। फ़तहन, खुला फैसला। व नज्जनी व ममैया, और निजात दे दे मुझे और जो मेरे साथ हैं उनको। मिनल मोमिनीन, अहले ईमान में से। फन जय ना हो व ममाहू, तो हमने निजात दी उसको भी और जो उसके साथ थे। फिल फुल्किल मशहून, उस कश्ती में कि जो भरी हुई थी, लदी हुई थी, इसलिए कि तमाम हैवानात के एक एक जोड़ा जो है उसके अंदर रखा गया था ताकि ये सिलसिला जो भी था, जो भी तख्लीक हुई है, उसका सिलसिला जारी रहे। सुम अगरकना बादुल बाकी, फिर हमने बाकियों को जो भी थे उनको गर्क कर दिया। इन नफी ज़ालिका लाया, इसमें है निशानी। वमा कान अक्सरहुम मोमिनीन व इन रब्बक लहुवल अज़ीज़ुर रहीम। कज़बत आदुल मुरसलीन, इस क़ाल लहुम अखूहुम हूदुन ला तत्तकून, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन। मेरा ये ख्याल है कि जहाँ अब तर्जुमे की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ तकरार हो रही है, वहाँ तर्जुमा न करूँ मैं। फ़त्तकुल्लाह वातियून, पस अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और मेरी इताअत करो। वमा असलकुम अलैहि मिन अज्र, इन अज्रिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन।
اتبنون بکل ریعن آیتن تعبسون، یہ نئی بات ہے، کیا تم بناتے ہو، تعمیر کرتے ہو ہر اونچی جگہ پر ایک نشانی صرف اس لیے کہ تم رہو، ایک شغل کے طور پر تم نے اس کو بیکار کی نشانیاں بنایا ہوا ہے۔ یہ ایسی تمدن کے اندر ایک کمی یہ بھی رہی ہے، خرابی رہی ہے، ہر قوم نے چاہا کہ کوئی ایسی بڑی بڑی بلڈنگیں بنا کر جائیں کہ ہمارا نام جو ہے زندہ رہے، حالانکہ ان کی افادیت کوئی نہیں۔ اب یہ تاج محل بنا دیا گیا، کیا اس کی افادیت، کروڑ ہا روپیہ خرچ ہوا اس وقت، یا احرام مصر بنا دیے گئے۔ اسی طریقے سے یہ کہ اس طرح سے بادشاہوں کا طریقہ رہا ہے، تو عاد کا بھی معاملہ تھا یہ۔ اتبنون بکل ریع آیتن تعبسون، اب اس کام کرتے ہو، وتتخذون مصانع لعلکم تخلدون، اور تم ایسے ایسے محل بناتے ہو کہ شاید تمہیں ہمیشہ رہنا ہے، ایسے زوردار محل، وہ محل تو ابھی تک کھڑے ہیں، چاہے وہ غرناطہ کا محل ہو، الحمرا ہو، کوئی اور محل ہو، وہ محل تو کھڑے ہیں لیکن رہنے والے تو نہیں رہے، لیکن بنانے والوں نے ایسے بنایا تھا گویا کہ انہیں ہمیشہ رہنا ہے۔ اذا بتشتم، بتشتم جبارین، اور جب تم پکڑتے ہو، یعنی کسی قوم کے اوپر حملہ کرتے ہو، تو پھر تم پکڑتے ہو بڑے جبار بن کر، ظلم کے ساتھ، سختی کے ساتھ۔ فاتقوا اللہ واطیعون، بس اللہ کا تقوی اختیار کرو، میری اطاعت کرو۔ واتقوا الذی امدکم بما تعلمون، اور اس کا تقوی اختیار کرو جس نے تمہیں مدد پہنچائی ہے ان چیزوں کی جو تم جانتے ہو، تمہیں مال دیا ہے، اولاد دی ہے، اسباب دیے ہیں، یہاں کی اچھی زمین دی ہے، زرخیز علاقہ دیا ہے، یہ بہت زرخیز علاقہ تھا قوم عاد کا، جو ساری چیزیں تم جانتے ہو۔ امدکم بانعام و بنین، تمہیں مدد پہنچائی ہے چوپایوں کے ذریعے، بیٹوں کے ذریعے، و جنات و عیون، اور باغات کے ذریعے اور چشموں کے ذریعے۔ انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، مجھے اندیشہ ہے تم پر ایک بڑے دن کے عذاب کا۔ قالوا سواء علینا او عستا ام لم تکن من الواعظین، انہوں نے جواب دیا کہ اے ہود، تمہارے لیے بالکل برابر ہے، خواہ تم واعظ فرماؤ اور یا تم یہ واعظ نہ کہو، تمہارے واعظ کا ہم پر کوئی اثر نہیں۔ عزتا، تم واعظ کہو، اب عزتا، کیا خواہ تم واعظ کہو، ام لم تکن من الواعظین، یا تم واعظ نہ کہو۔ ان ھذا الا خلق الاولین، جو باتیں تم کہہ رہے ہو یہ سب پرانے زمانے کی باتیں ہیں، وہی پرانے جو ہیں لوگوں کی چیزیں ہیں جو دہرا رہے ہو، فرسودہ روایات ہیں۔ وما نحن بمعذبین، اور ہم پر کوئی عذاب عذاب آنے والا نہیں ہے جس کے تو ہمیں دھونس دے رہے ہو اور جو جس کا ڈر ہمیں سنا رہے ہو۔ فکذبوہ، تو انہوں نے جھٹلا دیا اس کو، فاہلکناہم، تو ہم نے ان کو ہلاک کر دیا۔ ان فی ذلک لآیہ، اس میں ہے نشانی۔ وما کان اکثرہم مومنین، ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے۔ وان ربک لہو العزیز الرحیم، اور اے نبی، آپ کا رب زبردست ہے، رحم فرمانے والا۔ کذب ثمود المرسلین، اسی طرح جھٹلایا ثمود نے رسولوں کو۔ اس قال لهم اخوهم صالح الا تتقون، انی لکم رسول امین، فاتقوا اللہ واطیعون، وما اسالکم علیہ من اجر، ان اجری الا علی رب العالمین، اتترکون فی ما ہا ہنا آمنین، کیا تمہیں اسی طرح چھوڑے رکھے گا اللہ تعالیٰ، اسی طریقے سے چھوڑے جاؤ گے تم جیسے کہ تم رہ رہے ہو، آمنین، امن میں، فی جنات، باغات میں، و عیون، اور چشموں میں، و زروع، اور کھیتیوں میں، و نخل، اور یہ کہ کھجوروں کے جھنڈ ہیں، تلوا حزیم، کہ جس کے گابھے جو ہیں، جس کے خوشے بڑے ملائم اور نرم ہیں، و تنہتون من الجبال بیوت الفارحین، اور تم پہاڑوں کو تراش کر اپنے گھر بناتے ہو بڑے پرتکلف، فاتقوا اللہ واطیعون، تو تم اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو۔ ولا تطیعوا امر المسرفین، اور نہ اطاعت کرو اپنے ان سرداروں کی کہ جو اسراف کرنے والے، حد سے بڑھنے والے ہیں۔ الذین یفسدون فی الارض ولا یصلحون، جو لوگ کے زمین میں فساد مچاتے ہیں، اصلاح نہیں کرتے۔ قالوا انما انت من المسحرین، قوم کے لوگوں نے جواب دیا کہ اے صالح، تم نہیں ہو مگر ایک سحر زدہ انسان، تم پر کوئی جادو ہو گیا ہے، کوئی آسیب کسی نے کر دیا ہے۔ ما انت الا بشر مثلنا، نہیں ہو تم مگر ہمارے ہی جیسے ایک انسان۔ فاتح بآیت ان کنت من الصادقین، اگر سچے ہو تو لاؤ کوئی نشانی۔ قال هذه ناقۃ لها شرب ولکم شرب یوم معلوم، حضرت صالح نے کہا یہ اونٹنی موجود ہے، تمہارے مطالبے کے مطابق یہ اونٹنی کی نشانی تمہیں دے دی گئی ہے، لیکن اب نوٹ کر لو، ایک دن یہ پانی پیے گی اور ایک دن تمہارے جانور پانی پئیں گے۔ لہا شرب و لکم شرب یوم معلوم، باری ہوگی، وہ اونٹنی جو ہے اس چشمے کا پورا پانی پی جاتی تھی ایک دن میں، اور پھر یہ کہ ان کے جو حیوانات ہیں، پھر اگلے روز وہ اونٹنی جو ہے اس کا ناغہ ہوتا تھا اور ان کو ملتی پانی ملتا تھا۔ وہ چشمہ میں نے دیکھا ہے، میں گیا ہوں اس چشمے پر بھی۔ ولا تمسوها بسوء، اور دیکھو اس اونٹنی کو ہاتھ نہ لگانا کسی بھی برے ارادے سے۔ فیاخذکم عذاب یوم عظیم، تو تمہیں ایک بڑے دن کا عذاب آ پکڑے گا۔
फाकरूहा, तो उन्होंने उसकी कूंचे काट दी, उसको अकड़ कर दिया, उसका नहर कर दिया। फासबहू नादमीन, तो वो होकर रह गए नदामत करने वाले, पछताने वाले। फाखज़हुमुल अज़ाब, उन्हें आ पकड़ा अज़ाब ने। इन नफ़ी ज़ालिका लाया, इसमें है निशानी। वमा काना अक्सरहुम मोमिनीन, लेकिन इनकी अक्सरियत मानने वाली नहीं है। व इन रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और यकीनन आपका परवरदिगार अज़ीज़ है और रहीम है। कज़्ज़बत कौम लूतन अल मुरसलीन, इसी तरह लूत की कौम ने भी मुरसलीन को झुटला दिया। इस क़ाल लहुम अखूहुम लूतुन अला तत्तकून, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, फत्तकुल्लाह व अतीउन, वमा असअलुकुम अलैहि मिन अजरिन, इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, अतातूना सुकराना मिनल आलमीन। क्या तमाम जहानों में तुम ही हो वो लोग कि जो मर्दों से शहवत रानी करते हो। व तदरून मा खलक लकुम रब्बुकुम, और तुमने छोड़ दिया है उनको जिनको कि तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए पैदा किया, तुम्हारे लिए तुम्हारे रब ने औरतें बनाई हैं, वो तुम्हारा जोड़ा है, उनको छोड़कर, और तुम जो अपनी शहवत जो है उसका तकादा पूरा कर रहे हो मर्दों से। मा खलक लकुम रब्बुकुम मिन अज़वाजिकुम, तुम्हारी बीवियों में से। बल अंतुम कौमुन आदून, हकीकत यह है कि तुम एक बहुत ही हद से गुजर जाने वाली कौम हो। कालू लम तंतहे या लूत, उन्होंने कहा कि लूत अगर तुम बाज ना आए अपने इस वाज से और नसीहत से और हम पर तनकीद करने से, लतकूनन्ना मिनल मुखरजीन, तो यहाँ से निकाल बाहर किए जाओगे। قال اني لعملكم من القالين, उनका मैं तुम्हारे इस अमल से, तुम्हारी इस गलत जो तरीका तुमने इख्तियार किया हुआ है, मैं बहुत बेजार हूँ। रब नजनी वाहली मिम्मा यामलून, परवरदिगार मुझे और मेरे घर वालों को बचा और निजात दे इनके अमल से। फनजैनाहु वअहलहु अजमईन, तो हमने निजात दी उसको भी और उसके घर वालों को भी। इल्ला अजूज़न फिल गाबिरीन, सिवाय एक बुढ़िया के जो पीछे रहने वालों में रह गई, हजरत लूत की बीवी। सुम दम्मरना आखरीन, फिर हमने पटख उठाकर पटख दिया बाकियों को जो पीछे रह गए थे। वामतरना अलैहिम मतरा, और फिर हमने उनके ऊपर एक बारिश बरसाई। फसा मतरुल मुनज़रीन, तो बहुत ही बुरी बारिश थी कि जो उन खबरदार किए हुए लोगों पर नाज़िल की गई। इन नफ़ी ज़ालिका लाया, इसमें है निशानी। वमा काना अक्सरहुम मोमिनीन, व इन रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम। कज़्ज़बा असहाबुल ऐकतिल मुरसलीन, ये हैं बन वाले, ये कौम शुएब के लिए लफ्ज़ पहले भी आया है, मदियन वाले या बन वाले, एका। और असहाब एका ने भी जुटलाया रसूलों को। इस क़ाल लहुम शुएबुन अला तत्तकून, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, फत्तकुल्लाह व अतीउन, मा असअलुकुम अलैहि मिन अज्र, इन अज्रिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, औफुल कैल वला तकूनू मिनल मुख्सरीन, पैमानों को पूरा भरा करो और लोगों का सौदा कम ना किया करो। वज़नू बिल क़िस्तासिल मुस्तकीम, वज़न किया करो, तोला करो तो सीधी तराजू के साथ। वला तबख़सुन नास अशियाहुम, और मत घटाया करो लोगों को उनकी चीज़ें। वला तअसौ फिल अर्ज़ मुफ़सिदीन, और मत फिरो ज़मीन में फसाद मचाते हुए। वत्तक़ुल्लज़ी ख़लक़कुम, और डरो उससे जिसने तुम्हें पैदा किया। वल जिबिल्लतल अव्वलीन, और उनको पैदा किया जो तुमसे पहले थे, जो पहली मखलूक थी उसको भी पैदा किया। क़ालू इन्नमा अंता मिनल मुसहरीन, कौम ने कहा कि बस हम तो ये समझते हैं कि तुम पर किसी ने जादू कर दिया है। वमा अंता इल्ला बशरुम मिस्लुना, नहीं हो तुम मगर हम जैसे इंसान। व इन नज़ुन्नुका लबिल काज़िबीन, और हमारा यकीन यह है कि तुम झूठ बोल रहे हो, गुमान गालिब यह है कि झूठ बोल रहे हो। फ़स्क़ित अलैना किसफ़ा मिन अस्समा इन कुंता मिन अस्सादिक़ीन, तो अगर तुम सच्चे हो तो हमारे ऊपर आसमान का कोई टुकड़ा गिरा दो। क़ाल रब्बी आलम बिमा तअमलून, उन्होंने फरमाया कि मेरा रब बेहतर जानता है जो तुम कर रहे हो, तुम्हारे करतूत उसके सामने हैं, तुम्हारा जो तर्ज़ अमल है वो उसके इल्म में है, मेरी दावत पर जो तुमने रद्द अमल जाहिर किया वो उसके इल्म में है। फ़कज़्ज़बू हो, तो उन्होंने उसे झुटला दिया। फ़ाख़ज़हुम अज़ाबु यौम ज़ुल्लह, तो उन्हें आ पकड़ा साइबान के दिन के अज़ाब ने। मालूम होता है कि ऊपर से पहले वो अज़ाब की जो शक्ल आई है कोई ऐसी थी जैसे कि साइबान उनके सरों के ऊपर तारी हो गया हो। इन्नहु काना अज़ाब यौमिन अज़ीम, यकीनन वो एक बड़े दिन का अज़ाब था। इन नफ़ी ज़ालिका लाया, यकीनन इसमें है निशानी। वमा काना अक्सरहुम मोमिनीन, लेकिन इनकी अक्सरियत ईमान लाने वाली नहीं है। व इन रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और ए नबी आपका परवरदिगार अज़ीज़ भी है रहीम भी है, और उसकी रहमत का तकाज़ा यह है कि वह अभी इनकी नसीहत दराज करना चाहता है, इन्हें मोहलत देना चाहता है, इसलिए जो इनका मुतालबा किसी हिस्सी मौजज़े का है वो पूरा नहीं किया जा रहा। अब ये तवील रुकू जो है ये है हुदूर से खिताब में। इन्नहु लतंजीलु मिन रब्बिल आलमीन, व इन्नहु लतंजीलु रब्बिल आलमीन, और यकीनन ये कुरान जो है ये तंजील है तमाम जहानों के परवरदिगार की, उसकी तरफ से नाजिल की जा रही है। नज़ल बिहिर रूहुल अमीन, इसको लेकर उतरे हैं या इसको उतारा है रूहुल अमीन ने, अर रूहुल अमीन,
امین فرشتہ یعنی حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، علی قلب کا، آپ کے دل پر۔ اس کو میں نے بارہا اس سے پہلے کوٹ کیا ہے کہ وحی کا محبت جو ہے، جہاں وحی نازل ہوتی ہے وہ قلب محمدی، اور قلب کے اندر جو روح محمدی ہے وہی ریسیپینٹ ہے وحی کی۔ ہمارا جو انسانی علم ہے، ایکوائرڈ نالج، وہ سمع بصر حواس خمسہ کے ذریعے سے جو معلومات ملتی ہیں انہیں یہ فؤاد، یہ کمپیوٹر، یہ ان کو پروسیس کرتا ہے، اس سے ہمارا علم بڑھ رہا ہے۔ ایک علم وہ ہے جو براہ راست قلب کے اوپر آتا ہے فرشتے کے ذریعے سے، یہ القاء، الہام، عام انسانوں کے لیے بھی رویائے صادقہ، سچا خواب کبھی دکھا دیا اللہ نے، جو واقعہ ابھی ہونے والا ہے وہ آپ نے دیکھ لیا، وہ کہاں سے دیکھ لیا، کسی آنکھ نے نہیں دیکھا ہے وہ، بلکہ یہ کہ وہ در حقیقت وہ اس قلب کے اوپر وارد کیا گیا ہے۔ تو یہ جو ہے یہ وحی، یہ ہے ریویلڈ نالج، اور اس کی ایک شکل وہ ہے جو محفوظ ہوتی ہے، جو فرشتے کے ذریعے سے آتی ہے، جس کی حفاظت کا پورا بندوبست ہوتا ہے، جس میں شیاطین کی کوئی دخل اندازی نہیں ہو سکتی، وہ صرف انبیاء کے لیے تھی۔ اس وحی کا دروازہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بند ہو گیا۔ البتہ الہام، رویا، کشف، یہ چیزیں اب بھی ہیں، لیکن یہ حجت نہیں ہے دین میں۔ دین میں حجت قرآن اور سنت، باقی کوئی شے حجت نہیں ہے۔ ہاں، کسی کا اپنا کشف جو ہے، وہ ذاتی کشف اس کا، اگر وہ شریعت کے خلاف نہیں ہے، ذاتی الہام اگر شریعت کے خلاف نہیں ہے، ذاتی طور پر اس کے لیے حجت بن جائے گا، لیکن کسی دوسرے کے لیے دلیل نہیں ہے۔ میں مانوں یا نہ مانوں، یہ میرا اختیار ہوگا۔ آپ کا کشف جو ہے میرے لیے دلیل نہیں ہے، میرا کشف آپ کے لیے دلیل نہیں ہے۔ البتہ یہ قرآن دلیل ہے اور سنت رسول دلیل ہے۔ نزل به الروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین، تاکہ آپ بن جائیں خبردار کرنے والوں میں، بلسان عربی مبین، اور یہ نازل ہوا ہے اس زبان میں کہ جو بڑی روشن کھلی عربی زبان ہے۔ وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ، اور یقیناً یہ پچھلے صحیفوں میں بھی موجود ہے، یعنی یہی وہ کتاب ہے کہ جس کے پرانے صحیفوں میں پیشن گوئیاں تھیں، اور یا یہ مطلب ہے کہ اس کے جو مضامین ہیں، اس کے جو بنیادی جو کنٹینٹس ہیں، وہ پچھلے کتابوں میں بھی آئے ہیں۔ تورات کی تعلیمات بھی بنیادی طور پر یہی تھیں جو اس قرآن کی ہیں، وہ تو صرف کہیں کہیں شریعت کے تفصیلی احکام میں فرق واقع ہوا ہے۔ تو جو بھی پرانی کتابیں آئی ہیں، جو پہلی آئی ہیں، صحیفے آئے ہیں، ان میں بھی قرآن کی تعلیم موجود تھی۔ قرآن در حقیقت ان کا متمم ہے، اتمام کیا ہے قرآن نے، تکمیل کی ہے۔ وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ أَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً أَنْ يَعْلَمَهُ علماء بنی اسرائیل، کیا ان کے لیے یہ نشانی کافی نہیں ہے کہ اس کو جانتے ہیں علماء بنی اسرائیل؟ یہ اور بنی اسرائیل کے علماء جانتے ہیں کہ اب یہ جو کتاب آ رہی ہے، محمد الرسول اللہ کی جو بعثت ہوئی ہے، وہ یقیناً اللہ کی جانب سے ہے۔ وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَىٰ بَعْضِ الْعَاجِمِينَ، اور اگر ہم نے اس قرآن کو نازل کر دیا ہوتا کسی عجمی پر، فَقَرَاهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ، اور وہ ان کو پڑھ کر سناتا یہ قرآن، تب بھی یہ ایمان لانے والے نہیں تھے۔ یعنی کہ وہ تو پھر کھلا معجزہ ہو جاتا کہ ایک عجمی شخص ہے جس کی مادری زبان عربی نہیں ہے، وہ آ کر عربی قرآن سنا رہا ہے۔ ہم یہ بھی کر سکتے تھے، لیکن پھر بھی یہ ماننے والے نہیں تھے۔ کذالک سلکناہ فی قلوب المجرمین، اسی طریقے سے ہم نے اسے ان کے مجرموں کے دلوں کے اندر اس انکار کو گھسا دیا ہے، انکار ان کے دلوں میں بیٹھ چکا ہے۔ لاکھ معجزے دکھا دیے جائیں یہ ماننے والے نہیں ہیں۔ لا یؤمنون بہ حتی یروا العذاب الالیم، یہ ایمان نہیں لائیں گے اس پر یہاں تک کہ جب تک کہ دیکھ نہ لے دردناک عذاب کو۔ فیاتیہم بغتتن، تو پھر وہ آئے گا ان پر اچانک، وہم لا یشعرون، اور انہیں گمان بھی نہیں ہوگا۔ فیقولوا هل نحن منذرون، اس وقت یہ کہیں گے کہ کسی طرح کوئی مہلت مل سکتی ہے، تھوڑی دیر کے لیے اس کو ٹالا جا سکتا ہے؟ هل نحن منذرون اف بعذابنا یستعجلون، لیکن اس وقت تو حالت یہ ہے کہ یہ ہمارے عذاب کی جلدی مچا رہے ہیں، لے آؤ جلدی سے عذاب ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو تنگ آ چکے ہیں تمہاری باتیں سن سن کر۔ اف بعذابنا یستعجلون، تو کیا یہ ہمارے عذاب کی جلدی مچا رہے ہیں؟ افرأیت ان متناہم سنین، تو دیکھیے اگر ہم انہیں چند سال اور بھی یہاں پہ رہنے کا، بسنے کا، فائدہ اٹھانے کا، اگر ہم کو ان کو مزید مہلت دے دیں، ثم جاءہم ما کانوا یوعدون، پھر آئے وہ عذاب ان پر کہ جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے، ما اغنا عنہم ما کانوا یمتعون، تو یہ سارا متاع، مال و متاع دنیاوی جو ہم انہیں دے رہے ہیں، یہ ان کے کچھ کام نہیں آئے گا، یہ انہیں اس عذاب سے بچا نہیں سکے گا۔ وما اہلکنا من قریۃ الا لہا منذرون، اور ہم نے نہیں کبھی بھی کسی بستی کو ہلاک کیا مگر یہ کہ اس سے پہلے منذر آتے رہے، خبردار کرنے والے آتے رہے۔ یہ قاعدہ کلیہ سورہ بنی اسرائیل میں آ چکا ہے، وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، وہ جو عذاب استیصال جس کو کہتے ہیں، جڑ کاٹ دینے والا عذاب، قطع دابر القوم الذین ظلموا، وہ رسول کی بعثت کے بعد،
اتمام حجت کرنے کے بعد، ذکرا یہ یاد دہانی ہے، یہ نصیحت ہے، وما کنا ظالمین اور ہم ظالم نہیں ہیں، وما تنزلت به الشیاطین اور یہ قرآن لے کر کوئی شیطان نازل نہیں ہوئے ہیں، جن جو ہیں وہ یہ بھی کہتے تھے کہ شاید جن ہوتے ہیں، ان کا یہ خیال تھا کہ جو بڑے بڑے شاعر ہوتے ہیں در حقیقت ان کے پاس ان جن قابو میں کیے ہوتے ہیں جو اتنی اچھی اچھی باتیں ان کو کہیں سے جوڑ کر شعر بنا کر دے دیتے ہیں، کیسے کہہ دیتے ہیں یہ شاعر لوگ، یہ ان کے اپنے اپنے گمان تھے، تو کہتے ہیں قرآن کو بھی کہیں شاید کوئی شیاطین جن ہیں کہ جو نازل کر رہے ہیں، وما تنزلت بھی شیاطین وما یمبغی لہم ان کے لیے ممکن ہی نہیں ہے، وما یستطیعون وہ اس کی استطاعت ہی نہیں رکھتے، انہم عن السمع لمعزولون وہ تو سننے سے بھی معزول کیے جا چکے ہیں۔ یہ یہاں پہلی مرتبہ آ رہا ہے، ویسے آگے چل کر یہ مضمون کئی مرتبہ آئے گا کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی رسول کی بعثت ہوتی تھی تو خصوصی پہرے لگا دیے جاتے تھے آسمانوں پر کہ جو وحی لے کر فرشتے نازل ہوں اس میں سے یہ شیاطین جن کچھ اچک نہ لیں اور ان کو سننے سے، ورنہ عام حالات میں وہ فرشتوں کے ساتھ، چونکہ میں نے عرض کیا بار بار آپ سے کہ یہ ناری مخلوق ہے وہ نوری مخلوق ہے، ان میں کچھ قرب ہے، ہمارے مقابلے میں ان کا قرب زیادہ ہے آپس میں، ہم تو خاک سے مٹی سے بنے ہیں، بڑی کثیف ہمارا جو مادہ تخلیق ہے وہ کثیف ہے، لیکن اس کا جنات کا مادہ تخلیق بہت لطیف ہے، ان کے وہ جو مارج من نار سے بنائے گئے ہیں، تو ان کا وہ قرب ہے جس کی وجہ سے کہ وہ فرشتوں سے کوئی اچک لیتے تھے، کچھ خبریں لے لیتے تھے، لیکن جب خاص طور پر وحی یا نبوت کا دور شروع ہوتا تھا تو خصوصی پہرے کر دیے جاتے تھے، اور یہ سورہ جن میں بڑی تفصیل سے یہ بات آئے گی، انہم عن السمع لمعزولون وہ تو اب سننے سے بھی معزول کیے جا چکے ہیں، اب اس کا امکان نہیں ہے کہ وہ کوئی سنگن بھی لے سکے۔ فلا تدعوا مع الله الها آخر تو مت پکارو اللہ کے ساتھ کسی اور اللہ کو، فتکون من المعذبین تو تم ہو کر رہو گے معذبین میں سے جنہیں عذاب دیا جائے گا، وانذر عشیرتک الاقربین اور خبردار کیجئے اپنے قریبی رشتہ داروں کو۔ اس آیت نے ثابت کر دیا کہ یہ سورہ مبارکہ بڑے ابتدائی دور کی ہے، اس لیے کہ یہ تقریباً سن 3 نبوی کے اندر یہ آیت نازل ہوئی ہے، جس کے بعد کہ حضور نے پھر بلایا ہے اپنے بنو ہاشم کو جمع کیا ہے، حضرت علی سے کہا کہ کھانے کا بندوبست کیجئے، حضرت علی آپ ہی کے گھر میں رہتے تھے، وہیں زیر کفالت بھی تھے، زیر تربیت بھی تھے، کھانے کا اہتمام کیا، بنو ہاشم کو جمع کیا، حضور دعوت دینے کھڑے ہوئے، لیکن وہ سمجھ تو چکے تھے کہ اس کام کے لیے ہے، کھانا کھا کر انہوں نے شور مچایا، ہنگامہ کیا، چلے گئے اور آپ کی بات نہیں سنی۔ اس کے بعد چند دن اور آپ نے پھر بیچ میں ڈال کر وقفہ دے کر پھر آپ نے دوبارہ اہتمام کیا، اب جب لوگوں نے کھانا کھا لیا تو کچھ شرم آئی ہوگی انہیں، جب 2 مرتبہ کھانا کھایا تو اب تو بہرحال جو کچھ کہنا چاہتے ہیں سن تو لو، تو حضور نے پھر خطبہ دیا، اور وہ خطبہ جو ہے بہت عظیم خطبات میں سے ہے، میرا چھوٹا سا کتابچہ ہے دعوت اللہ، اس میں میں نے وہ درج کیا ہوا ہے، میں حیران ہوں اصل میں ہمارے ہاں حدیث کی کتابوں میں میری علم کی حد تک موجود نہیں ہے، اہل تشیع کے ہاں جو ہے یہ موجود ہے، خطبات نبوی کے نام سے یہ خطبہ جو ہے اس میں درج ہے، ان کے ہاں جو نہج البلاغہ جو شائع ہوتی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح منسوب ہے، ان کے خطبات اور ان کے خطوط وغیرہ ہیں، لیکن اسی میں ایک حصہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبات کا، لیکن مجھے یہ بہت وسوخ سے محسوس ہوتا ہے کہ وہ خطبہ ہے وہ کہ جو وہاں دیا گیا ہے کہ جو حضور نے بنو ہاشم کو جمع کر کر دیا ہے، اس وقت نہیں ہے کہ میں آپ کو خطبہ پورا سناؤں، لیکن دعوت اللہ اور انگریزی میں اس کا ترجمہ بھی کال ٹو اللہ موجود ہے، جس میں یہ پورا متن اس کا موجود ہے، بہت مختصر خطبہ ہے، لیکن بہرحال اس سے ثابت ہوتا ہے وانذر عشیرتک الاقربین، اور دوسرے یہ کہ یہ آیت بالکل اسی ردم میں ہے، اسی ٹیون میں ہے جو چلا آ رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی بعد کی آیت لا کر یا شروع کی آیت لا کر بعد والی جگہ میں، بلکہ یہ مسلسل خطبہ ایک ہی نظر آ رہا ہے، تو یہ سورہ مبارکہ جو اپنے سٹائل کے اعتبار سے بھی کہ چھوٹی آیتیں اور جو بہاؤ ہے وہ تیز ہے، فلو تیز ہے، مضامین جو ہیں اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو اس کا واقعہ یہ بھی، جیسے سورہ ہجر اس گروپ میں ہے ابتدائی 4 سال کی سورتوں میں سے ایک سورت، اسی طریقے سے اس گروپ میں یہ سورہ شعراء ہے۔ وانذر عشیرتک الاقربین واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین اور اپنے آپ کندھوں کو بازوؤں کو جھکایا کیجئے ان لوگوں کے لیے توازوں میں کہ جو آپ پر ایمان لائے ہیں اور جو آپ کا اتباع کر رہے ہیں، یعنی ان کی دلجوئی کیجئے، ان کے دلوں کو اپنے ہاتھ میں لیجئے۔ واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین یہ آ چکا ہے سورہ ہجر کے اندر بھی، بلکہ یہ بھی ایک بہت قرب ہے، سورہ ہجر کے آخر میں بھی یہ الفاظ آئے ہیں واخفض جناحک للمؤمنین، یہاں صرف یہ ہے کہ واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، وہاں تھا واخفض جناحک للمؤمنین۔
فَإِنْ عَصَوْكَ فَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ مِمَّا تَعْمَلُونَ، پھر یہ اگر آپ کی نافرمانی کرے، آپ کی بات ماننے سے انکار کر دیں، تو کہہ دیجئے کہ میں بری ہوں اس سے جو تم کر رہے ہو۔ قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ، اور آخر میں لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ، یہ اعلان برات ہے کہ اب تمہارا دین اور ہے، میرا دین اور ہے۔ اِنِّي بَرِيءٌ مِمَّا تَعْمَلُونَ وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ، اور اے نبی آپ بھروسہ کیجئے، توکل کیجئے اسی ہستی پر جو العزیز اور الرحیم ہے، زبردست ہے لیکن ساتھ ہی مہربان بھی ہے۔ الذی یراک حین تقوم، جو دیکھتی ہے آپ کو وہ ذات، اللہ جو ہے وہ دیکھتا ہے آپ کو جب کہ آپ کھڑے ہوتے ہیں، یعنی اس سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ رات کو جب آپ کھڑے ہوتے ہیں تہجد کے لیے، آپ کھڑے ہیں قبل لیلہ الا قلیلہ، ابتدائی دور میں تو بہت سخت معاملہ تھا رات کی نماز کا، والذی یراک حین تقوم، تو جب آپ کھڑے ہوتے ہیں ہماری جناب میں تو ہم آپ کو دیکھتے ہیں، آپ ہمیں نہیں دیکھتے لیکن ہم آپ کو دیکھتے ہیں۔ لا تدرک الابصار یدرک الابصار، وہ ابصار کو پا لیتا ہے، لا تدرک الابصار، ابصار نگاہیں جو ہیں اسے نہیں پا سکتی، وہ نگاہوں کو پا لیتا ہے، تم اسے نہیں دیکھ سکتے وہ تمہیں دیکھتا ہے۔ الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین، اور آپ سجدے کرنے والوں میں جو آپ چلتے آتے جاتے رہتے ہیں، رات کے وقت حضور کا یہ معاملہ بھی ہوتا تھا کہ آپ خود جاتے بھی تھے مسلمانوں کے گھروں کے پاس سے گزرتے تھے جو بھی کہیں تھے اہل ایمان، اور آپ وہاں دیکھتے تھے کہ کون کون جو ہے وہ رات کی نماز پڑھ رہا ہے۔ وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، یقیناً وہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ هَلْ أُنَبِّئُكُمْ عَلَى مَنْ تَنَزَّلُ الشَّيَاطِينُ، کیا ہم تمہیں بتائیں اے وہ لوگوں جو یہ کہہ رہے ہو کہ یہ کوئی جنات نے نازل کر دیا ہے قرآن، کوئی خبیث روحیں ہیں کہ جو لا رہی ہیں محمد کے پاس۔ حال نبیوکم علی من تنزل الشیاطین، کیا ہم تمہیں بتائیں کہ یہ شیطان جو ہیں یہ کن پر اترتے ہیں؟ تنزل علی کل افاق اسیم، یہ تو اترا کرتے ہیں ان لوگوں پر جو جھوٹے اور گناہگار ہوں۔ ظاہر بات ہے کہ کل ہم جنس باہم جنس پرواز، تو جو لوگ خبیث ہوتے ہیں، خبیث جو تو خبیث کی طرف ہی وہ آئیں گے، اگر یہ لوگ جو ہیں شیاطین جن ہیں تو انسانوں میں سے بھی انہی کے ساتھ ان کا رابطہ اور تعلق ہوگا جو خود بھی اپنے کردار کے اعتبار سے بہت پستی کے حامل ہیں۔ تنزل علی کل افاق اسیم یلقون السمع واکثرهم کاذبون، وہ کچھ سنی سنائی باتیں لا کر القاع کرتے ہیں اپنے عاملوں کے کانوں میں لیکن اکثر وہ جھوٹی ہوتی ہیں۔ والشعراء یتبعهم الغاوون، ایک اور خیال یہ تھا کہ شاید محمد نے شعر کہنے شروع کر دیے ہیں، یہ شاعری ہے جو قرآن کی شکل میں وہ پیش کر رہے ہیں۔ دیکھو شاعروں کا کردار کچھ اور ہوتا ہے، محمد کا کردار کچھ اور ہے۔ والشعراء یتبعهم الغاوون، شاعروں کی پیروی کرنے والے تو اکثر و بیشتر وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو بے راہ ہوتے ہیں، وہ لوگ جو ہیں عام طور پر، یہ اتنا پکا قانون ہے کہ اس میں تو مجھے کوئی ایکسیپشن نظر نہیں آتی۔ شعراء کے ہم نشین عام طور پر، یعنی یہ وہ چیز ہے کہ جو علامہ اقبال کے بارے میں بھی 100% صحیح ہے جو یہاں پر تنقید آ رہی ہے، ان کے پاس بیٹھنے والوں میں، ان کے حاشیہ نشینوں میں کوئی ایک شخص ایسا نہیں نکلا کہ جس نے اس راستے کو اختیار کیا ہوتا یا اس کردار کی طرف کوئی پیش رفت اختیار کی ہوتی ہے کہ جس کو انہوں نے اپنی شاعری میں پیش کیا ہے۔ ویسے خود وہ بھی قائل تھے کہ میں خود جو ہے گفتار کا یہ غازی تو بنا، کردار کا غازی بن نہ سکا۔ اقبال بڑا اپدیشک ہے، من باتوں میں موہ لیتا ہے، تو یہ بات تو ہے اپنی جگہ پر، تو وہ لیکن اگرچہ اقبال کا معاملہ علیحدہ ہو جائے گا، بہت بہت سے اعتبارات سے وہ بہت مختلف ہے، لیکن عام طور پر شاعروں کا جو معاملہ ہے، اسی لیے قرآن مجید میں سورہ یاسین میں آپ دیکھیں گے ما علمناہ شعرا وما ینبغی لہ، ہم نے اپنے اس بندے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم شعر کہنا سکھایا ہی نہیں، اور یہ ان کے شایان شان ہی نہیں ہے، یہ گھٹیا کام ہے، حضور کے مرتبے سے بہت فروغ ہے۔ والشعراء یتبعهم الغاوون، اور شعراء کی اتباع کرنے والے تو وہی لوگ ہوتے ہیں کہ جو حد سے گزرنے والے ہوتے ہیں۔ الم ترى انهم في كل وادي يهيمون، کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ وہ ہر وادی میں سرگردان رہتے ہیں؟ ابھی مشرق کی بات کر رہے ہیں، ابھی مغرب کی کر رہے ہیں، ابھی آسمان کی کر رہے ہیں، ابھی زمین کی کر رہے ہیں۔ شاعر جو ہے اس کا معاملہ غزل کا ایک شعر کسی رنگ کا ہے، دوسرا شعر کسی رنگ کا ہے۔ وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو کچھ کہتے ہیں وہ کرتے نہیں، وہ کہتے ہیں جو کرتے نہیں۔ انسان کے قول اور عمل کا جو تضاد ہے، قول اور فعل کے درمیان اگر کوئی خلیج ہے تو یہ ہے سب سے زیادہ گھٹیا چیز۔ انسان وہی بات کہے جو کرتا ہو، اور وہی لوگوں سے کہے کہ جو خود جس پر عامل ہو، تو اس کے اندر جو ہے صحیح نتیجہ نکلتا ہے۔ وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ، ہاں اس میں استثناء کیا گیا ہے، إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، سوائے ان کے جو ایمان لائیں اور نیک عمل کریں۔ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا، اور پھر ذکر کثیر کی مداومت کریں، صرف یہ کہ ایمان لا کر
और वो जो है सिर्फ ऐसे ही नाम के मोमिन न हो बल्कि ये कि अमल सालेह भी हो और ज़िक्र कसीर भी हो, तो फिर ऐसा शायर भी यकीनन फिर बहुत अच्छा होगा और उससे यह है कि बहुत सा खैर वजूद में आएगा। जैसे हज़रत हसन इब्न साबित थे, सहाबी थे हुज़ूर के रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और वहाँ चूँकि अरब में उस वक्त रिवाज था, ये जो मुशरिक लोग थे उनके शुरा हुज़ूर की शान में गुस्ताखियाँ करते थे, हजब कहते थे, और वहाँ के उस रिवाज के मुताबिक फिर ज़रूरत पेश आई कि उनके हज का जवाब दिया जाए, तो फिर हज़रत हसन इब्न साबित ने फरीदत अंजाम दिया। दरबार नबवी के वो शायर थे और यूँ समझिए कि सबसे पहले नात कहने वाले हज़रत हसन हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। लेकिन ये कि बहरहाल उनका मामला जो है इस्तिस्ना के अंदर आ जाएगा, अगरचे एक एतबार से उनका मामला भी मुस्तस्ना नहीं है। वो भी मैदान के मर्द नहीं थे, वो बहादुर नहीं थे। चुनाचे यहाँ तक हुआ है कि गज़वा अहज़ाब में जहाँ हुजूर ने एक बड़े मकान के अंदर ख़वातीन को जमा कर दिया था, वहाँ उन्हें पहरे पर खड़ा कर दिया। जंग के यानी मैदान जंग पर महाज पर तो जाने वाली बात थी नहीं उनकी, लेकिन ये कि जहाँ ख़वातीन थी कम से कम एक मर्द खड़ा हुआ नज़र आए, तो वहाँ पर वो हज़रत हसन को खड़ा कर दिया। कोई एक यहूदी नज़र आया, हज़रत सफ़िया जो हुज़ूर की फूफी थी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उन्हें नज़र आया कोई यहूदी, और वो बड़े मशकूक अंदाज में वो चला आ रहा है इधर उधर से देखता हुआ, तो उसकी कोई नीयत ख़राब है। तो उन्होंने कहा हज़रत सफ़िया ने, हसन जाओ उसको कत्ल करो, उनका ये काम मुझसे तो नहीं होता। तो वो खुद उतनी उस मकान से, एक लाठी कोई हाथ में ली लकड़ी और उस बारी उस शख्स के उसको कत्ल किया। फिर उससे कहा कि हसन जाकर उसका इसके जो हथियार थे वो तो ले लो। तो कहा मुझे उनसे कोई गलत ही नहीं, मुझे ज़रूरत नहीं इनकी। तो ये हज़रत हसन मतलब कि ये चीज़ें अपनी जगह पर हैं, एक शख्स है जिसके अंदर मिजाज के अंदर ये बात नहीं है, ताहम वो सहाबी हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनका अपना एक मकाम है। लेकिन ये कि ये जो शोरा वाली बात जो यहाँ पर हो रही है वो कुछ इतनी पुख्ता है कि इसमें इस्तिस्ना जो होता है उसके अंदर भी कहीं ना कहीं कोई कसर रह जाती है। वशराओ या तब उमलगाबून अलम तरा अनहम फ़िकुल वादी यहीमून व अनहम यकुलून माला या फ़ालून इल्लल्लज़ीन आमनू वामिल सालिहात व ज़िक्रुल्लाह कसीरन वंतसरू मिन बाद मा ज़ुलमू, और वो बदला लें इसके बाद कि उन पर जुल्म किया गया हो, यानी हजब कही गई है कुफार की तरफ से हुजूर की, तो अब वो बदले में हजब कह रहे हैं और हुजूर की तरफ से मुदाफियत कर रहे हैं। तो ये भी जैसे कि हुजूर ने फरमाया कि जैसे मुसलमानों के तीर और तलवार जो हैं वो कुफार और मुशरिकीन के लिए नुकसानदेह हैं, उससे भी ज़्यादा जो हैं हसन के जो अशार हैं वो उनके दिलों को पस्त करने वाले हैं। तो अपनी अपनी जगह पर हर चीज़ की अहमियत है। वसयालम अल्लज़ीन ज़लमू अय्यमुन क़लबी यनक़लिबून, और अनकरीब जान लेंगे ये लोग, ये ज़ालिम, ये मुशरिक, ये काफिर, ये गुनाहगार कि ऊँट किस करवट बैठता है। ये तो मुहावरा हुआ कि किस करवट वो बैठते हैं या उलटते हैं, यानी अभी इन्हें नज़र नहीं आ रहा है लेकिन करीब वक्त आ जाएगा कि वो जो हशर जो इनका कुरान मजीद में बयान हो रहा है वो इनके निगाहों के सामने होगा। सूरतुल नमल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तासीन, तिलका आयातुल कुरान व किताबी मुबीन, ये कुरान की आयात हैं और किताबी मुबीन की आयात हैं। और ये वाव जो है यहाँ पर तफसीरी भी हो सकता है, ये आयात हैं कुरान की यानी किताबी मुबीन की। हुदम व बुशरा लिल मोमिनीन, ये हिदायत हैं और बशारत हैं अहले ईमान के लिए। अल्लज़ीन युकीमून सलात व यूतून ज़कात, जो नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, वहुम बिल आखिरत हुम यूकिनून, और आखिरत पर उनका पूरा यकीन है। ये बिल्कुल ऐसे ही सूरह बकरा के अंदर आया है, वह बिल आखिरत हुम यूकिनून, आखिरत के लफ्ज़ के साथ वहाँ पर भी यूकिनून का आया है कि दर हकीकत ईकान जो है यकीन आखिरत का अगर नहीं है तो इंसान का अमल और किरदार दुरुस्त नहीं होगा। इन्नल लज़ीन ला यर्जून बिल आखिरत, यकीनन वो ला यूमिनून बिल आखिरत, यकीनन वो लोग जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते। ज़य्यन्ना लहुम आमालहुम, हमने उनके लिए उनके आमाल को मुज़य्यन कर दिया है, उनके निगाहों में खुबा दिया है, उन्हें अपना ही कल्चर अच्छा नज़र आ रहा है। फहुम यामहून, तो अब वो अंधे होकर, लेकिन यह कि वो बसीरत बातनी वाला अंधापन है, ये आँखें अंधी नहीं। फ़इन्हा ला तामल अबसार वलाकिन तामल क़ुलूबुल लतीफ़ सुदूर, इनके दिलों के अंदर जो दिल हैं इनके सीनों में वो अंधे हो चुके हैं और वो बढ़ते चले जा रहे हैं अपनी सरकशी में। उलायकल लज़ीन लहुम सूल अज़ाब वहुम फिल आखिरत हुमुल अख़सरून, यही वो लोग हैं कि जिनके लिए बहुत बुरा अज़ाब है और यही वो लोग हैं कि जो आखिरत में सबसे ज़्यादा खिसारे वालों में होंगे। वइन्नक लतुलक्कल क़ुरान मिन लदुन हकीमिन अलीम, और ए नबी ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको ये कुरान मिल रहा है, पहुँच रहा है उस हस्ती की तरफ से जो हकीम और अलीम है, तबारक व तआला।
اس قال موسیٰ لأہلہ انی آنست نارا، یاد کرو جب کہ موسیٰ نے کہا تھا اپنے اہل سے کہ میں نے آگ دیکھی ہے، سآتیکم منہا بخبر، تو میں وہاں سے کوئی خبر لے کر آؤں گا تمہارے پاس، او آتیکم بشہاب قبس، یا کوئی دہکتا ہوا انگارہ لے کر آؤں گا، لعلکم تسطلون، تاکہ تم سردی کے اس موسم میں کچھ آگ تاپ سکو. فلما جاہا نودیا ان بورک من فی النار، جب وہ وہاں پہنچے تو انہیں پکارا گیا کہ نہیں، بہت مبارک ہے جو آگ میں ہے، برکت دی گئی ہے اس کو جو آگ میں ہے، ومن حولہا، اور برکت دی گئی ہے اس کے ماحول کو بھی، وسبحان اللہ رب العالمین، اور وہ اللہ ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے، پاک ہے اللہ جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. یا موسیٰ انہو انا اللہ العزیز الحکیم، اے موسیٰ میں تو اللہ ہوں، یعنی یہ در حقیقت جو تم سے خطاب ہو رہا ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور میں ہوں العزیز الحکیم، زبردست اور کمال حکمت والا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.